अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब रूहानी मसाइल और उनका हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमेरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे से लेके 10:30 बजे तक, ओनली ऑन अपना रेडियो न्यूयॉर्क पर। क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं आपके, बहुत सारे पैगामात आपके आ रहे हैं, बहुत सारे मसाइल पर आप हमसे बात करना चाह रहे हैं, तो बिल्कुल आपके हम उन्हीं मसाइल को सामने रखते हुए प्रोग्राम के अंदर मौजू को लेकर आते हैं। जैसे कि आपने देखा भी होगा कि आज का जो मौजू है हमारा प्रोग्राम का, वो है उर्स क्या है और इसकी शरई हकीकत क्या है। इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। दोनों मेहमान जैसे कि मालूम है प्रोग्राम में शामिल होते हैं नजम खान, जो कि एक मजहबी स्कॉलर हैं। इसके अलावा सिद्दीक बरकाती साहब होते हैं, लेकिन आज इस प्रोग्राम में वो हमारे साथ शामिल नहीं हैं। उनकी वालिदा की तबीयत सही नहीं है। आप लोग दुआ कीजिए अल्लाह ताला उनकी वालिदा को सेहत अता करे और वो जल्द ही ठीक हो जाएं, ताकि सिद्दीक साहब फिर एक बार आपके साथ हमारे साथ यहाँ प्रोग्राम में शामिल हो। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले हम गुफ्तगू थोड़ी सी कर लेते हैं नवासा रसूल के चहलम के हवाले से, क्योंकि आज चहलम था। नजम, क्या कहेंगे आप नवासा रसूल के चहलम की आज तकरीबात जो थी वो की जा रही थी, मजलिसें हैं, जुलूस निकाले गए और मुख्तलिफ प्रोग्राम उसके लिए तरतीब दिए गए, क्या कहेंगे? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जनाब, चहलम यानी 40वां के हवाले से बड़ा खूबसूरत आपने सवाल आज रखा है, और इसका जवाब एक तफसीली तौर पर मैं अर्ज़ करना चाहूँगा। सबसे पहले तो हमने ये समझना होगा कि 40वां यानी चहलम है क्या चीज़, इसका रिलेटेड कहाँ से। उसके बाद आया इसके जायज़ और नाजायज़ होने की जो सूरत हाल है, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। देखें, नवासा रसूल हज़रत इमाम अली मकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चहलम पाक हो या किसी और वली कामिल का चहलम हो या किसी आम इंसान का चहलम या 40वां हो, उस हवाले से जो है जो दलाइल हैं, जो फजीलत है, उससे रिलेटेड ये जो अखज़ किया गया है, यानी चहलम हो या 10वां हो, 20वें की नियाज हो, ये क्यों होती है। देखें, कुरान पाक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला वाज़ेह इरशाद फरमाता है, आयत मुबारका का मफ़हूम है कि वो लोग जो अपने गुज़िश्ता लोगों के लिए इसाले सवाब करते हैं और उनको सवाब पहुंचाते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तारीफ़ बयान की है, उनकी एक अहमियत और उनकी एक फजीलत बयान की है कुरान पाक में। सही। तो इसी आयत मुबारका के मफ़हूम से उलमा इकराम ने ये अख़ज़ किया है कि इसाले सवाब करना यानी उनको सवाब पहुंचाना, जो हमारे आबा व अजदाद इस दुनिया से जा चुके हैं, उनको सवाब पहुंचाना इस आयत मुबारका से साबित है, जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की तारीफ़ करता है जो इसाले सवाब करते हैं। ठीक है। अब 20वां हो, 10वां हो या चहलम हो या तीजा हो, ये सारे जो हैं अय्याम, वो इसाले सवाब पहुंचाने का ज़रिया है, ठीक है, एक वसीला है। ठीक है। होता यह है कि जैसे तीजा होता है तो सारे लोग एक जगह जमा हो जाते हैं और कुरान पढ़ा जाता है। उस कुरान पढ़ने का जो सवाब है वो उस शख्सियत तक पहुंचता है। ऐसा नहीं कि जो आप पका रहे हैं वो खाना पीना जो होगा वो पहुंचेगा, जो आप कुरान पढ़ेंगे उसका सवाब वहां तक पहुंचेगा। और वो जो खाने पीने में आपने जो पैसा लगाया है और इस नियत से लगाया है कि या अल्लाह ये जो पैसा लगाया है इसका सवाब उनको मिले, तो उसका अजर उन तक पहुंचेगा। ठीक है।
اسی طرح 20واں ہو یا 10واں ہو یا چہلم ہو. اب چہلم کیوں ہوتا ہے کہ تمام لوگ دیکھیں جمع ہو جاتے ہیں ایک جگہ، جمع ہو کر بآسانی تمام قرآن کو پڑھ سکتے ہیں. قرآن خوانی ہوتی ہے، میلاد ہوتا ہے، نعت خوانی ہوتی ہے، تلاوت ہوتی ہے. ان سب کو پڑھنے کے بعد اصالِ ثواب کیا جاتا ہے تو وہ اس مردے کو پہنچ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب صوفیہ کرام فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ چہلم جو ہے وہ اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ چہلم یعنی 40ویں دن جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اس کے 40ویں دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان کی جو حیت ہے اس کو تبدیل کرتا ہے. یا تو وہ جہنم کی طرف اس کو کرتا ہے یا اس کو جنت کی طرف کرتا ہے. تو صوفیہ فرماتے ہیں کہ 40ویں دن جو چہلم کا ایک کانسیپٹ بنایا گیا ہے اور جو نیاز فاتحہ ہوتی ہے اور جو اصالِ ثواب کیا جاتا ہے وہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ جب اس آدمی کی حیت تبدیل ہو تو اس طرف تبدیل ہو جہاں پر جنت ہے اور وہ جنت میں چلے جائے اس اصالِ ثواب کی برکت سے، اس قرآن پاک کی برکت سے، ان دعاؤں کی برکت سے، اس نعت خوانی اور ان تلاوت کی برکت سے، ان اچھی گفتگو کی برکت سے وہ اس کی حیت جب اللہ تبارک و تعالیٰ تبدیل فرمائے تو وہ جنت میں داخل ہو جائے، جنت میں چلا جائے. یہ بھی وجہ ہے. اچھا دیکھیں، سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ جو 40 ہے نا، 40 کا عدد جو ہے یہی بڑا اپنی ذات کے اندر ایک خوبصورت عدد ہے. اور یہ 40 کا عدد ہے عدد تمام. عدد تمام کسے کہتے ہیں؟ ایک ظاہر سوال اٹھتا ہے ذہن کے اندر. دیکھیں، عدد تمام یعنی وہ عدد جس پر ہر چیز مکمل ہو جائے. اب میں آپ کو دلائل سے سمجھاتا ہوں کہ جب پیارے آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمانا چاہا تو جب آپ کی مٹی کو لیا گیا، وہ خمیر، وہ مٹی جو تھی اس جگہ سے اٹھائی گئی جہاں پر آج خانہ کعبہ واقع ہے. سب سے نورانی مٹی زمین میں وہاں کی ہے جہاں آج خانہ کعبہ واقع ہے. وہاں سے اس مٹی کو لیا گیا اور جب اس مٹی کو لیا گیا تو ایک روایت میں آتا ہے کہ 40 سال تک اس پر بارش برسائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اور ایک روایت میں آتا ہے 40 دن تک اس پر بارش برسائی گئی. اب دیکھیں یہاں پر بھی 40 کا عدد ہے. ٹھیک ہے. 40 دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خمیر پر جو متعدد علماء کرام نے جس روایت کو لیا ہے وہ یہی ہے 40 دن والی. تو 40 دن تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خمیر پر بارش برسائی، می برسایا. تو 40 کا جو لفظ ہے، جو 40واں ہے، یہ تو انسان کی آدم اور آدمیت کے اندر ہی شامل ہے. تو اس سے انکار کیسا؟ تو 40 دن تک جب بارش ہوئی، آتا ہے روایت کے اندر 39 دن تک غم کی بارش اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی، اور 40ویں دن خوشی کی بارش اللہ رب العزت نے نازل فرمائی. یہی وجہ ہے کہ انسان کی ذات کے اندر زیادہ تر غم پایا جاتا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ انسان غمگین ہو جاتا ہے، ایک غم زدہ، ایک غم کی کیفیت آ جاتی ہے، اور کبھی کبھی اس کو پھر خوشی نصیب ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے. صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اندر غم رکھا ہے نا، وہ اس وجہ سے رکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ سے زیادہ انسان یاد کرے. جب بھی غمگین ہو اللہ کو یاد کرے، جب بھی غمگین ہو اللہ کو یاد کرے. تو یہ بھی وجہ ہے. تو 40 کا جو ورڈ ہے یہ تو انسان کی ذات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے. انسان کے خمیر کے اندر جو نسبت ہے 40 میں سے نسبت ہے اس کی. پہلی بات. دوسری آپ یہ لے لیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، میں باقاعدہ دلائل کے ساتھ آپ کے سامنے یہ بات پیش کر رہا ہوں. عیسیٰ علیہ السلام نے 3 دن کے جب آپ تھے جب اعلان نبوت تو فرما دیا تھا، لیکن باقاعدہ جو ایک سلسلہ ہوتا ہے تبلیغ و اشاعت کا اور ایک روحانی تربیت کا، وہ 40 سال کی عمر کے بعد ہی آپ نے کیا. جب آپ عمر کی مضبوطی میں آ گئے اس کے بعد پھر آپ نے اس معاملے کو آگے بڑھایا. اب آ جائیں حضرت یوسف علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام کو جب ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، اور کنویں میں ڈالنے کے بعد سے لے کر جب وہ ان سے ملے اپنے بھائیوں سے اور اپنے والد سے، وہ 40 سال کا عرصہ تھا. 40 سال کی جدائی تھی. یہاں پر بھی 40 کا عدد ہے. یہ 40 کا تو عدد میں نے کہا نا عدد تمام ہے. اللہ پاک کی ایک حکمت ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. تو اسی طرح
حضرت یوسف علیہ السلام کا آپ نے دیکھا. پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جب سب سے خاص دلیل آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اعلان نبوت فرمایا تو آپ کی عمر 40 سال.